अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तुकीर एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं सब खुश होंगे और महफूज भी। आज के वीलॉग में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकट जारी कर दिए हैं और नेशनल असम्बली में किन किन लोगों को कहां कहां टिकट दिए गए हैं और किन किन कैंडिडेट को मैदान में उतारा गया है। ये तफसील हम आपको बताएंगे। हम कोशिश करेंगे कि आपको तमाम 266 सीट्स पर जो कैंडिडेट्स हैं उनकी डिटेल बताएं और हम आने वाले हर व्लॉग में उम्मीदवार बताया करेंगे किस पार्टी ने कौन से उम्मीदवार उतारे हैं और किसका कहाँ मुकाबला है। हम डिवीजन वाइज आपके साथ चलेंगे, लेकिन आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि तहरीक इंसाफ ने अपने किन किन कैंडिडेट्स को किन किन हलकों में उतारा है। इसके लिए जी NA1 चित्राल से अब्दुल लतीफ साहब हैं, NA2 स्वात 1 से डॉक्टर अमजद साहब हैं, NA3 स्वात 2 से सलीमुर रहमान साहब हैं, NA4 स्वात 3 से मुराद सईद साहब हैं, NA5 अपर दीर से जी सबगतुल्ला साहब हैं और इसके लिए NA6 लोअर दीर 1 से महबूब शाह हैं, NA7 लोअर दीर 2 से बशीर खान साहब हैं, NA8 बाजौर से गुलदीप खान साहब हैं, NA9 मालकंड से जुनेद अकबर साहब हैं, NA10 बोनीर से बरिस्टर गोहर अली खान खुद है जो इस वक्त चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं, NA11 शांगला से नवाज खान साहब हैं, NA12 कश्तान से गुलाम सईद साहब हैं, NA13 बटग्राम से नवाज खान साहब हैं। इस तरह NA14 मनसहरा 1 से अमरान सलीम साहब हैं, NA15 मनसहरा 2 से गुस्ताफ खान साहब हैं और NA15 मनसहरा 2 से गुस्ताफ खान साहब है जी। NA16 एबटाबाद 1 से अली असगर खान साहब है, NA17 एबटाबाद 2 से अली खान जदून साहब है, NA18 हरीपुर से उमर अयूब खान साहब हैं और NA19 स्वाबी 1 से असद कैसर साहब हैं जो स्पीकर रहे हैं हमारे, NA20 स्वाबी 2 से शहराम तराकी साहब हैं, NA21 मर्दान 1 से मुजाहिद खान साहब हैं, NA22 मर्दान 2 से मोहम्मद आतिफ साहब हैं, NA23 मर्दान 3 से अली मोहम्मद खान साहब हैं, NA24 चारसदा 1 से अनवर ताज साहब हैं, NA25 चारसदा 2 से फैसल मोहम्मद खान साहब हैं, NA26 मोहम्मद से साजिद खान साहब हैं, NA27 खैबर से अकबाल अफरीदी साहब हैं, NA28 पेशावर 1 से साजिद नवाज खान साहब हैं, NA29 पेशावर 2 से अरबाब आमर अयूब साहब हैं, NA30 पेशावर 3 से शानदाना गुलजार साहब हैं और NA31 पेशावर 4 से अरबाब शेर अली साहब हैं जी। NA32 पेशावर 5 जहाँ से शेर अफजल मुनव्वर साहब ने कागज जमा कराए थे लेकिन उनको टिकट नहीं मिला, यहाँ से आसिफ खान साहब हैं, NA33 नौशेरा 1 से शाहद खान खटक साहब हैं, NA34 नौशेरा 2 से जुल्फकार साहब हैं, NA35 कोहाट से शहरयार अफरीदी साहब हैं, NA36 हंगू से यूसुफ खान साहब हैं, NA37 खुरम से लुकमान खान साहब हैं, NA38 कड़क से शाहद अहमद खटक साहब हैं, NA39 बन्नू से मौलाना नसीम शाह साहब हैं और NA40 नॉर्थ वजीरिस्तान से औरंगजेब खान साहब हैं, NA41 लकी मरवत से शेर अफजल मरवत जी। शेर अफजल मरवत को NA41 से मिला है जी टिकट, ठीक हो गया जी। NA42 साउथ वजीरिस्तान से जुबैर खान वजीर साहब है, NA43 टांग डेरा इस्माइल खान से बादशाह खान है और NA44 डेरा इस्माइल खान 1 से अली अमीन गंडापुर फजल रहमान साहब के मुकाबले में इलेक्शन लड़ रहे हैं। NA45 डेरा इस्माइल खान 2 से शुएब खान मियाँ खेल साहब है, NA46 से जी आमर मसूद मुगल साहब हैं, NA47 से शुएब शाहीन साहब हैं, ये इस्लामाबाद के हैं। इस्लामाबाद 1 से जी आमर मसूद मुगल साहब और NA47 से शुएब शाहीन साहब इस्लामाबाद से और NA48 से इस्लामाबाद 3 से अली बुखारी साहब हैं। आगे आ जाए जी अटक NA49 अटक 1 से ताहर सादक साहब है, NA50 अटक 2 से ईमान ताहर साहब है, NA51 मरी से मेजर लातसीब सेठी साहब हैं, ठीक हो गया जी। आगे जी NA52 रावलपिंडी 1 से तारक अजीज भट्टी एडवोकेट साहब है, NA53 रावलपिंडी 2 से कर्नल अजमल साबर साहब है, NA54 रावलपिंडी 3 से मलक तामूर मसूद साहब है, NA55 रावलपिंडी 4 से राजा बशारत साहब हैं,
جی راجہ بشار صاحب وزیر قانون پنجاب جو رہ چکے ہیں. این اے 56 راولپنڈی 5 سے شہریار ریاض صاحب ہیں, اور این اے 57 راولپنڈی 6 سے بیبا طاہر صاحب ہیں. جی این اے 58 چکوال سے ایاز عامر صاحب جو صحافی ہیں. این اے 59 تالا گنج چکوال سے محمد رحمان احمد صاحب ہیں, اور این اے 60 جیلم 1 سے حسن عدیل ایڈوکیٹ صاحب ہیں. این اے 61 جیلم 2 سے غلام مصطفیٰ کندوال صاحب ہیں. این اے 62 گجرات 1 سے چودھری الیاس صاحب ہیں. این اے 63 گجرات 2 سے ساجد یوسف صاحب ہیں. این اے 64 گجرات 3 سے رانا عباس صاحب ہیں, اور این اے 65 گجرات 4 کی سیٹ ابھی پینڈنگ ہے. جی این اے 66 وزیر آباد سے محمد احمد چٹھا صاحب ہیں. این اے 67 حافظ آباد سے شوکت بٹی صاحب ہیں, اور این اے 68 سے جی منڈی بہاؤدین سے حاجی امتیاز صاحب ہیں. این اے 69 منڈی بہاؤدین کی دوسری سیٹ ہے وہ بھی پینڈنگ ہے. این اے 70 سیالکوٹ 1 سے مبشر ایوان ایڈوکیٹ صاحب ہیں. این اے 71 سیالکوٹ 2 سے ریحانہ امتیاز ڈار صاحب ہیں. جی ریحانہ امتیاز ڈار صاحب سمارٹ ڈار صاحب کی والدہ محترمہ. این اے 72 سیالکوٹ 3 سے امجد علی باجوہ صاحب ہیں. این اے 73 سیالکوٹ 4 سے علی اسجد ملہی صاحب ہیں, اور این اے 74 سیالکوٹ 5 سے پینڈنگ ہے. جی این اے 75 ناروال 1 سے ڈاکٹر طاہر علی جوید صاحب ہیں. این اے 76 ناروال 2 سے کرنل جوید کالون صاحب ہیں, اور این اے 77 این اے 78 این اے 79 این اے 80 گجرانوالہ کی جو تمام سیٹس ہیں 4 تک وہ پینڈنگ ہے, اور این اے 81 گجرانوالہ 5 میں بلال اعجاز صاحب ہیں. این اے 82 سرگودا 1 سے پینڈنگ ہے. جی این اے 83 سرگودا 2 سے اسامہ مالیہ صاحب ہیں. این اے 84 سرگودا 3 سے شفقت ایوان ایڈوکیٹ صاحب ہیں. این اے 85 سرگودا 4 سے خداداد خلیار ایڈوکیٹ صاحب ہیں. این اے 86 سرگودا 5 سے میاں دید شفقت بلوچ صاحب ہیں. جی این اے 87 خوشاب 1 سے ملک عمر ایوان صاحب ہیں, اور این اے 88 خوشاب 2 سے اکرم نیازی ایڈوکیٹ صاحب ہیں. این اے 89 میاں والی 1 سے جمال احسن خان صاحب ہیں. این اے 90 میاں والی 2 سے عمیر خان نیازی صاحب ہیں. این اے 91 بکھر 1 سے ثناء اللہ مستی کھیل صاحب ہیں. این اے 92 بکھر 2 سے علی عباس بخاری صاحب ہیں. این اے 93 چنوٹ 1 سے غلام محمد لالی صاحب ہیں. این اے 94 چنوٹ 2 سے پینڈنگ ہے. جی این اے 95 فیصل آباد ڈویژن میں آ جائیں 1 سے علی افضل صحیح صاحب ہیں. جی علی افضل صحیح صاحب این اے 95 سے الیکشن لڑے ہیں. این اے 96 فیصل آباد 2 سے رائے حیدر خل صاحب ہیں. جی این اے 97 فیصل آباد 3 سے پینڈنگ ہے. جی این اے 98 فیصل آباد 4 سے افتخار رسول گمن صاحب ہیں. این اے 99 فیصل آباد 5 سے ملک عمر فاروق صاحب ہیں. این اے 100 فیصل آباد 6 سے ڈاکٹر نثار جٹ صاحب ہے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کے مقابلے میں. این اے 101 فیصل آباد 7 پینڈنگ ہے. جی این اے 102 بھی پینڈنگ ہے. این اے 103 فیصل آباد 9 علی سرفراز صاحب ہے, اور این اے 104 فیصل آباد 10 یہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں. جی این اے 104 تحصیل جو ہے یہ راجہ جنگ والی ہے جو پینڈنگ ہے. جی این اے 106 بھی پینڈنگ ہے. این اے 107 میں ریاض فتیانہ صاحب ہیں. این اے 108 جنگ 1 سے صاحبزادہ محبوب سلطان صاحب ہیں. جنگ سے این اے 109 شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں, اور این اے 110 جنگ 3 سے صاحبزادہ احمد سلطان صاحب ہیں. جی بالکل. این اے 111 ننکانہ صاحب 1 سے پینڈنگ ہے. جی این اے 112 ننکانہ صاحب 2 سے بریگیڈیئر اعجاز شاہ ہیں. بالکل جی این اے 112 سے. این اے 113 سے شیخ پورہ 1 سے بریگیڈیئر راحت امان اللہ بٹی صاحب ہیں. این اے 114 شیخ پورہ 2 سے علی اصغر منڈا صاحب ہیں. ٹھیک ہو گیا. جی این اے شیخ پورہ 115 سے پینڈنگ ہے, اور این اے 116 شیخ پورہ سے خرم منج صاحب ہیں. جی ہم نے آپ کو این اے 116 تک بتایا. اگلے ویلاگ میں ہم آپ کو
266 تک کی لسٹ کے بارے میں بتائیں گے کہ کون کون سے امیدوار تحریک انصاف نے اپنے کن کن قومی اسمبلی کے حلقوں میں اتارے ہیں، اور اسی طرح ہم آپ کو پاکستان مسلم لیگ نون کی ڈیٹیل بتائیں گے، اور پھر ڈویژن وائز بتائیں گے کہ کون کون سے امیدوار کس کس کے مقابلے میں ہے، کہاں کہاں سخت مقابلہ ہے، کہاں کس امیدوار کی پوزیشن مضبوط ہے۔ اللہ حافظ۔